زوروں کا زور سلامت، خاموشی کا شور سلامت، بارش نے خشکی برسا دی، کوئل بلبل مور سلامت، کور پڑوشوں کی چاندی ہے، کالا پیلا دور سلامت، جہلم نیلم لال لہو سے دلی اور لاہور سلامت، باقی سب اس کی مرضی، منصف حاکم چور سلامت، سارے جنگل سام لیے ہیں، سارے آدم خور سلامت، مجھ کو اس نے غور سے دیکھا، اس کا دیکھنا غور سلامت۔